जब हम मैन्युफैक्चरर को ये कह रहे हैं कि तुम काइबोर प्लस 3% दो, तो एफबीआर की मेल एडमिनिस्ट्रेशन और ये सारे की बैकग्राउंड ये मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ। एक गाड़ी जो है वो बुक की गई है और सर्टेन डेट दी गई है कि इसके अंदर हम आपको डिलीवर कर देंगे। ये बहुत बड़ा प्लेग है जो फैला हुआ है हमारी मईशत के अंदर, कल्चर के अंदर, जो ये इस तरह की मेल प्रैक्टिसेस जो हैं वो क्रीप इन कर गई हैं कि हम विदाउट क्रिएटिंग एन इकनॉमिक एक्टिविटी हम उससे जो है वो कंसिडरेशंस जो हैं वो जनरेट करने की कोशिश करते हैं, और ज़ाहिर है ये मनफी रवैये हैं जो कि हमारी सोसाइटी में और मईशत में एग्जिस्ट करते हैं। जितने दिनों का डिले होगा उस पे आप काइबोर यानी कराची इंटरबैंक ऑफर रेट प्लस 3% पर एनम ऑफ द अमाउंट डिपॉजिटेड, वो आप डिलेड दिनों के लिए, पीरियड के लिए वो उनको पे करेंगे। और इस ऑर्डर के थ्रू जो फेडरल टैक्स ओम्बुड्समैन ने किया है उनको याद दिलाया गया है कि अगर आप इस तरह करेंगे तो उसकी ये कास्ट है। सो यू हैव टू बी डिसिप्लिन, और जो आपके वादे हैं वादों के मुताबिक आपने चलना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम टू FTO TV। हमारे यहाँ पे एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये है कि हम गाड़ियाँ बुक करवाते हैं विद द डिफरेंट मैन्युफैक्चरर्स, जो डिफरेंट ब्रांड की गाड़ियाँ यहाँ पे बनती हैं और इंपोर्ट होती हैं। एट द टाइम ऑफ द बुकिंग एक सर्टन अमाउंट हमें मैन्युफैक्चरर को पे करना पड़ती है, लेकिन होता ये है कि जो स्टिपुलेटेड टाइम में उन्होंने गाड़ी हमें देना होती है वो तो कभी पाकिस्तान में डिलीवर नहीं हुई। यूजुअली ये 60 दिन का स्टिपुलेटेड टाइम है और गाड़ियाँ मिलती हैं 6 महीने बाद, 8 महीने बाद। ये जो टाइम डिफरेंस है इसमें एक मेंटल एगनी और फिर फाइनेंशियल लॉस जो है वो बंदा जो बायर है उसको होता है। एंड ऑन टॉप ऑफ दैट अगर किसी जगह पे टैक्स पॉलिसी चेंज हुई है तो उसको भी उस शख्स को बर्दाश्त करना पड़ता है। फेडरल टैक्स ओम्बुड्समैन ने एक बहुत बड़ा लैंडमार्क डिसीजन दिया और ये कहा कि जब किसी मैन्युफैक्चरर के साथ कोई गाड़ी बुक करवाई जाती है और वो स्टिपुलेटेड टाइम में उस गाड़ी को डिलीवर नहीं करते तो जितना वो डिले करेंगे उसमें काइबोर प्लस 3% आपने उस गाड़ी के ओनर को पे करने हैं जिसके पैसे आपके पास मौजूद हैं। ये बड़ा ज़बरदस्त एक फैसला जो फेडरल टैक्स ओम्बुड्समैन के प्लेटफॉर्म से हुआ, और इसको डिटेल में डिस्कस करने के लिए मेरे साथ डॉक्टर सरफराज अहमद वड़ाइच साहब जो एडवाइज़र हैं कस्टम पे मौजूद हैं। सर थैंक यू वेरी मच, ये बहुत ज़बरदस्त आपने एक फैसला दिया। बैकग्राउंड क्या थी? लोग आपके पास वो आए जो जिन्होंने गाड़ियाँ बुक करवाई थी, और फिर मैं ये भी समझना चाह रहा हूँ कि ये एफबीआर की मेल एडमिनिस्ट्रेशन से इसको हम कैसे कनेक्ट करेंगे कि जब हम मैन्युफैक्चरर को ये कह रहे हैं कि तुम काइबोर प्लस 3% दो, तो एफबीआर की मेल एडमिनिस्ट्रेशन और ये सारे की बैकग्राउंड ये मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ। ये अलमास साहब एग्जैक्टली आपने बिल्कुल सही कहा कि ये बड़ा इम्पॉर्टेंट डिसीजन है, इन द सेंस कि हम अक्सर बेशतर पाकिस्तान के प्रेस में लोगों से ये अक्सर बेशतर सुनते हैं कि वो जब बुकिंग ऑर्डर्स उनको जारी कर देते हैं जो उनके ऑथराइज्ड डीलर्स हैं कार मैन्युफैक्चरर्स के, चाहे वो टोयोटा हो, सुजुकी हो, होंडा हो, तो नॉर्मली जितना टाइम उन बुकिंग ऑर्डर्स के अंदर दिया जाता है जो कि जनरली 60 दिन है, कि 60 दिन के अंदर आफ्टर बुकिंग ऑफ द व्हीकल वो गाड़ी जो है उनको डिलीवर होनी है, लेकिन वो गाड़ी डिलीवर नहीं होती। उसके ज़ाहिर है वेरियस अकाउंट्स होते हैं। कभी तो वो ज़ाहिर है वो कहते हैं कि जी इंटरनेशनल मार्केट के अंदर प्राइस हाइक आ गई है और उसके नतीजे में उनको भी प्राइसेस एडजस्ट करना पड़ी हैं, पीछे से सप्लाई नहीं आ रही, और एफबीआर के या बाकी लेवीज़ जो हैं उनके रेट्स बदल गए हैं, तो उस वजह से एक अनसर्टेनिटी पैदा हो गई है, तो जिस वजह से वो गाड़ी डिलीवर नहीं कर पा रहे, और ऑफ कोर्स उनकी अपनी इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो भी उसके अंदर इन्वॉल्व होती है। और उसके नतीजे में आपने सुना होगा एक कॉन्सेप्ट, ओन का कॉन्सेप्ट, कि जी वो गाड़ी बुक तो होती है लेकिन बुक टाइम पे दी नहीं जाती, और बाज़ लोग ऐसे होते हैं जिनको टाइम से पहले मिल जाती है, मतलब उनकी बुकिंग जो है वो किसी और से बहुत बाद में होती है लेकिन डिलीवरी पहले मिल जाती है। अपना असर रसूख इस्तेमाल करके दे गेट इट डिलीवर, असर रसूख इस्तेमाल करके ज़ाहिर है उसके लिए जो वो ड्यू कंसिडरेशन जिसका नाम ओन रखा जाता है, तो उसके नतीजे में जो जेन्युइन लेजिटिमेट कस्टमर है जिसको एक गाड़ी जो है वो बुक की गई है और सर्टेन डेट दी गई है कि इसके अंदर हम आपको डिलीवर कर देंगे, तो एक ये बहुत बड़ा प्लेग है जो फैला हुआ है, और जिसके नतीजे में जैसा अनफॉर्चुनेटली हमारी मईशत के अंदर, कल्चर के अंदर जो ये इस तरह की मेल प्रैक्टिसेस जो हैं वो क्रीप इन कर गई हैं
کہ ہم وداؤٹ کریٹنگ این اکنامک ایکٹیویٹی ہم اس سے جو ہے وہ کنسیڈریشنز جو ہیں وہ جنریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ظاہر ہے یہ منفی رویے ہیں جو کہ ہماری سوسائٹی میں اور معیشت میں ایگزسٹ کرتے ہیں. تو یہی اس میں بھی تھا. تو آن دس اکاؤنٹ یہ لوگ آئے ہمارے پاس، اور جیسا آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اس سے پہلے ٹائم آف سپلائی کا ایشو تھا، تو جس کے نتیجے میں آنریبل فیڈرل ٹیکس اومبڈسمین نے ایک ڈیسیژن لیا، اور اس کے نتیجے میں ٹائم آف سپلائی کے نتیجے میں جو سیلز ٹیکس جو ہے جو 17% کی بجائے 12% ہو گیا تھا، لیکن یہ کمپنیز جو ہیں وہ 17% ہی چارج، اور ایکسائز ڈیوٹی بھی کم ہوئی تھی، ختم ہوئی تھی. جی. تو وہ جو ہے وہ ایک مسئلہ حل ہوا، اور اس کے نتیجے میں جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے اس پہ وہ یہ ہے کہ جب یہ فائنلی پریزیڈنٹ آف پاکستان نے اس کو ریٹیفائی کر دیا آرڈر کو جو فیڈرل ٹیکس اومبڈسمین نے کیا تھا، اور جس کے اگینسٹ ایف بی آر نے اپیل دائر کی تھی، اور وہ اپیل بھی ان کی ریجیکٹ ہو گئی، تو اس کے نتیجے میں اب ان کے ساتھ پارلیز کے بعد مذاکرات کے بعد ایک طریقہ کار طے ہو گیا ہے کہ جس کے نتیجے میں چیف کمشنر لارج ٹیکس آفس کراچی وہ پروسیس کریں گے کار مینوفیکچررز کے اس طرح کے کلیمز جو انہوں نے ان کو ظاہر ایف بی آر کو انہوں نے جمع کروا دیے جو ایکسٹرا چارجنگ تھی، تو وہ کلیمز لینے کے بعد وہ ڈیلیور کریں گے جو افیکٹی کسٹمرز تھے ان کو جو ایڈیشنل سیلز ٹیکس جو ہے ان سے چارج کیا گیا، وہ جو 5% سرپلس چارج ہوا تھا وہ اب سب کو ریفنڈ کیا اور وہ رفلی تقریباً 9,000 کے قریب ہیں اس طرح کے لوگ جن کو اس سے بینیفٹ ہوگا جو اس پروسیس کے نتیجے میں ان کو ریفنڈ. یہ بہت بڑا نمبر ہے، 9,000 کا نمبر جو ہے. اٹس اے بگ نمبر. ناؤ کمنگ ٹو دس پوائنٹ جو ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ یہ جو یعنی ڈیلیڈ جو ڈلیوریز ہیں، تو اس میں بھی اس کا یہ چونکہ اس میں یہ جنوری کے مہینے میں فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی کا ریٹ چینج ہوا تھا، تو اس کے نتیجے میں چونکہ گاڑیاں جو ہیں وہ لیٹ ڈلیور ہو رہی تھیں، تو اس طرح کے امپیکٹ ساتھ آ رہے تھے اور لوگ اس سے ڈسٹرب ہو رہے تھے. بہرحال وہ تو ریٹ جو ہے اس کے مطابق ہی انہوں نے امپلیمنٹ ہونا ہے، وہ تو اس میں جو لیجیٹیمیٹ ہے وہ تو ہونا ہے، ٹھیک ہے. لیکن جہاں تک ڈیلیڈ ڈلیوریز کا تعلق تھا، اس پہ ایف بی آر نے ہمیں کہا کہ جی یہ تو میٹر از بٹوین دی کسٹمر اینڈ دی مینوفیکچرر، ہمارا اس سے تعلق نہیں، آتھرائزڈ ڈیلر، ہمارا اس سے کوئی کیا تعلق ہے. تو ہم نے پھر ایف بی آر کو یاد دلایا ہے کہ جی آپ کا اپنا نوٹیفیکیشن ہے SRO 837 جو کہ افیکٹو ہے 1 جولائی 2021 سے، اور جس کے نتیجے میں آپ نے یہ طے کیا ہے کہ اگر 60 دن سے بیونڈ ڈلیوری دی جائے گی تو جتنے بھی عرصے کا جتنے دنوں کا ڈیلے ہوگا اس پہ آپ کا IBOR یعنی کراچی انٹر بینک آفر ریٹ پلس 3% پر اینم آف دی اماؤنٹ ڈپازیٹڈ، ٹوٹل اماؤنٹ ڈپازیٹڈ، وہ آپ ڈیلیڈ دنوں کے لیے پیریڈ کے لیے وہ ان کو پے کریں گے. اور نہ صرف وہ پے کریں گے آپ، بلکہ جو ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں جو کہ ایف بی آر کے انڈر ہی کام کرتی ہیں، ان کو آپ سالانہ بائی اینولی یعنی ہر سال میں 2 دفعہ یہ آپ اسٹیٹمنٹ سبمٹ کریں گے کہ آپ نے کتنی گاڑیاں بک کی، کتنی گاڑیاں آپ نے 60 دن کے بعد ڈلیور کی، اور جن کو آپ نے 60 دن کے بعد ڈلیور کیا ان کو کتنا آپ نے IBOR پلس 3% پر اینم آپ نے پے کیا. ٹھیک ہے. تو یہ ہر 6 ماہ کے بعد انہوں نے جو پاکستان انجینئرنگ بورڈ ہے جس نے میں وہی گزارش کرنے لگا ہوں، وہ 2 آرگنائزیشنز ہیں جن کو انہوں نے سبمٹ کرنی ہے. انجینئرنگ ڈیولپمنٹ بورڈ جو کہ منسٹری آف انڈسٹریز کے انڈر کام کرتا ہے، اور اسی طرح IOCO انپٹ آؤٹ پٹ آرگنائزیشن جو کہ کسٹمز کی ہے اور وہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے تحت کام کرتی ہے. ان کو انہوں نے سبمٹ کرنی ہے یہ ڈیٹیلز کہ یہ ہم نے جو ڈیلے تھا تو جو ڈیو اماؤنٹ تھی آن اکاؤنٹ آف IBOR اینڈ 3% پر اینم وہ ہم نے کتنے لوگوں کو کتنی اماؤنٹ میں پے کی ہے. تو ان اے وے وہ ان کو ایک ریگولیٹری سسٹم کے اندر باندھ دیا گیا. ہم نے ایف بی آر کو یہ یاد دلایا ہے کہ جناب یہ آپ کا اپنا نوٹیفیکیشن ہے، اور اس پہ عمل درآمد اس پہ امپلیمنٹ کروانا آپ کی ذمہ داری ہے. ٹھیک. تو بیکاز یہ جو مینوفیکچررز ہیں وہ رجسٹرڈ پرسنز ہیں in terms of sales tax and NTN holders and to that effect
وہ ایف بی آر کو ہی اپنی اینول ریٹرنز رپورٹ کرتے ہیں اور منتھلی سیلز ٹیکس کی ریٹرن جو ہے وہ رپورٹ کرتے ہیں. تو وہاں پہ اگر وہ کوئی کمپلائی نہیں کر رہے بورڈ کے نوٹیفیکیشنز کو تو آبویسلی. ڈاکٹر صاحب مجھے تو لگتا یہ ہے کہ یہ نمبر جس طرح پہلے آپ نے بتایا کہ 9,000 لوگوں کو ریفنڈ ملا, یہ نمبر تو بہت بڑا ہوگا, اس لیے کہ کوئی ایک مینوفیکچر بھی میری نظر میں ایسا نہیں ہے جو کہ ایک اسٹیپولیٹڈ ٹائم جو بتاتے ہیں اس کے اندر گاڑیاں ڈیلیور کرتی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے نا کہ وہ بڑے لمبے عرصے سے لوگوں کی اماؤنٹس ان ایڈوانس لے کے وہ خود تو یوز کر رہے ہیں, بالکل صحیح, اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا, تو وہ جتنا ڈیلے کرتے تھے گاڑی بھی ڈیلیور نہیں ہو رہی اور وہ اماؤنٹ کو بھی استعمال کر رہے ہیں. تو کسٹمرز آبویسلی وہ اپنے رائٹس کے لیے اتنے ظاہر ہے لا نوئنگ بھی نہیں ہوتے, اور پھر جو ہمارے حالات و واقعات ہیں لوگ کہتے ہیں چلو یار کام کرو اور چلتے بنو. تو ان دیٹ سینس اے بگ ڈیسیژن. اس کے نتیجے میں ایک بہت بڑا اسٹیک ہولڈر جو کار انڈسٹری یعنی آٹو انڈسٹری کے جو بڑے بڑے پلیئرز ہیں پاکستان کے اندر بھی اور جو امپورٹس کے اندر بھی ہیں, اور جو آن دس اکاؤنٹ کسٹمرز کو ایکسپلائٹ کر رہے تھے, ان کو ریگولیٹ کیا گیا ہے, اور اس آرڈر کے تھرو جو فیڈرل ٹیکس اومبڈسمین نے کیا ہے ان کو یاد دلایا گیا ہے کہ اگر آپ اس طرح کریں گے تو اس کی یہ کاسٹ ہے. سو یو ہیو ٹو بی ڈسپلن, اور جو آپ کے وعدے ہیں وعدوں کے مطابق آپ نے چلنا. تھینک یو ویری مچ. یہ وہ بڑا زبردست فیصلہ ہے جس کے بینیفیشری جو ہیں ان کی تعداد کئی ہزار ہوگی, اور یہ جو پاکستان کی بڑی انڈسٹری ہے اس کو ریگولیٹ کرنے کی ایک کوشش ہے. اور ناٹ اونلی دیٹ وی آر گوئنگ ٹو ریگولیٹ دیم, ہم نے ایف بی آر کو بھی پابند کیا ہے کہ آپ جو اپنے فیصلے کرتے ہیں, آپ کے جو ایس آر اوز ہوتے ہیں, آپ نے اس کی بھی پیراداری کرنی ہے. چونکہ آپ نہیں کر رہے تھے تو آپ کی وجہ سے جنرل پبلک کو بہت نقصان پہنچ رہا تھا, اور نہ صرف ان کے پیسے مینپولیٹ کر کے کار مینوفیکچر استعمال کر رہے تھے, بلکہ ایٹ ٹائمز ان کو ایکسٹرا ڈیوٹیز پے کرنا پڑتی تھی جو وقت کے ساتھ گیپ کے ساتھ گورنمنٹ کی نئی پالیسیز کی وجہ سے انٹروڈیوس ہوتی تھی. تو جو گاڑی خریدنے والا تھا he or she was losing at both ends. Now this is going to be stopped and this is going to be regulated, and this is what FTO is doing. Thank you.